أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأطعنا ثم يتولى فريق منهم وما أولئك بالمؤمنين وإذا ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله إذا دعوا ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا
وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ پر اور رسول پر ایمان لائے اور ان کا حکم مان لیا, پھر اس دن کے بعد ان میں سے ایک فرقہ پھر جاتا ہے اور یہ لوگ صاحب ایمان ہی نہیں ہیں. اور جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا قضیہ چکا دیں, تو ان میں سے ایک فرقہ منہ پھیر لیتا ہے. اور اگر معاملہ حق ہو اور ان کو پہنچتا ہو تو ان کی طرف مطیع ہو کر چلے آتے ہیں. کیا ان کے دلوں میں بیماری ہے, یا یہ شک میں ہیں, یا ان کو یہ خوف ہے کہ اللہ اور اس کا رسول ان کے حق میں ظلم کریں گے؟ نہیں, بلکہ یہ خود ظالم ہیں. مومنوں کی تو یہ بات ہے کہ جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلائے جائیں تاکہ وہ ان میں فیصلہ کریں تو کہیں کہ ہم نے حکم سن لیا اور مان لیا, اور یہی ہیں, یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, ہوا و حرص والا دل بدل دے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, ہو میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے. گناہ گاری میں کب تک عمر کاٹوں, گناہ گاری میں کب تک عمر کاٹوں, بدل دے میرا رستہ دل بدل دے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, ہو میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے. سنوں میں نام تیرا دھڑکنوں میں, سنوں میں نام تیرا دھڑکنوں میں, مزہ آ جائے مولا دل بدل دے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, ہو میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے. ہٹا لوں آنکھ اپنی ماں سوا سے, ہٹا لوں آنکھ اپنی ماں سوا سے, جیوں میں تیری خاطر دل بدل دے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, ہو میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے. اور پڑا ہوں تیرے در پر دل شکستہ, پڑا ہوں تیرے در پر دل شکستہ, رہوں کیوں دل شکستہ دل بدل دے. میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, ہو میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے, میرا غفلت میں ڈوبا دل ب
بدل دے ہوا و حرص والا دل بدل دے میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے ہو میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے سبحان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وجہ تخلیق کائنات صحابہ کرام سے فرمایا کرتے تھے کہ اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہا کرو. ظاہر ہے ہر انسان کی ہر مسلمان کی یہ خواہش ہے کہ زندگی بھر ایمان پر ثابت قدم رہے اور موت بھی ایمان کی حالت میں آئے. جب نزع کے عالم میں ہوں تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ذہن میں ہو زبان میں ہو اور ایمان تر و تازہ ہوتا رہے. تب بھی خدا کا ذکر ذہن میں ہو زبان میں ہو اور ایمان تازہ ہوتا رہا کرے. لیکن سوچئے ایمان تازہ کرنے کے کئی طریقے یقیناً ہوں گے, لیکن اگر وجہ تخلیق کائنات کے منہ سے یہ بات نکل رہی ہے اور وہ خود اپنے اصحاب سے کہہ رہے ہیں کہ ایمان تازہ کرتے رہا کرو اور پھر خود طریقہ کار بتا رہے ہیں, تو پھر یہ طے ہے کہ شاید بلکہ یقیناً شاید کیسے یقیناً پھر اس سے افضل کوئی عمل یا کوئی طریقہ کار ہے نہیں ایمان تازہ کرنے کا. تو صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسے ایمان تازہ کیا کریں, بارہا کس طریقے سے ایمان کو تر و تازہ رکھا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کثرت سے کہا کرو لا الہ الا اللہ, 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 لا الہ الا اللہ. اپنی آواز کم کریں گے اور جتنی آڈینس بیٹھی ہے ان کی آواز سنیں گے, سب مل کر پڑھیں لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. حسبي ربي جل الله, ما في قلبي غير الله, ما في قلبي غير محمد صلی اللہ, لا الہ الا اللہ. سنا گو پتا پتا ہے خدا یا دم بدھوں تیرا, سبحان اللہ, سبحان اللہ, زمین و آسمان تیرے ہیں, یہ موجود ہو عدم تیرا اور دنیا میں تیرا
پڑھیے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ کی بولی بول اللہ سے گرا کھو لا الہ کی بولی بول اللہ سے گرا گھو اللہ سے قلب جگائے جا لا الہ کی بولی بول اللہ سے گرا گھو اللہ سے قلب جگائے جا سردار دین جوانی گے تو دنیا گے پانی سردار دین جوانی گے تو دنیا پانی دنیا کو کلمہ پڑھائے جا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ دامن ملا ہے یہ دعاؤں کا مسکن ملا ہے ماں کا سایہ بڑا محترم ہے ماں کی آغوش باب کرم ہے ماں دعا دے تو جھوم اٹھے رحمت ماں کے قدموں کے نیچے ہے جنت ماں کے درجے کو جس نے بھی جانا اس کی ٹھوکر میں ہے یہ زمانہ دودھ کے ایک قطرے کی قیمت ہو نہیں سکتی دنیا کی دولت درس انسانیت کا سکھایا نیند سے اٹھ کے جھولا جھولایا ماں اگر سچے دل سے پکارے پیدا طوفان میں ہو کنارے لو تو آئے تو عزت ملے گی ماں کے دامن میں رحمت ملے گی ماں کے دامن کو نہ چھوڑو بات سمجھنے کی ہے سمجھو باقی زارشتہ ہے میر اللہ ہی اللہ پڑھے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ہر کوئی پھر سے پڑھے گا اس کلمے کو ہر کوئی جو سن رہا ہے جو موجود ہے جو جہاں موجود ہے سب اس شعر کو سن کے لا الہ الا اللہ کبیر ضرور کریں گے کسی نے پوچھا کہ جنت کی کوئی قیمت ہے تو مصطفیٰ نے کہا لا الہ الا اللہ اللہ
اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ و بارک و سلم اللہم صل علی سیدنا و مولانا حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے تو دیدار کا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سب سے اعلی ہمارا سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی سب سے بالا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیار ہمارا نبی اپنے مولا کا پیار ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد لجپال جدا رکھوالا ہے لجپال جدا رکھوالا ہے ان کون مٹا بن والا ہے ان کون مٹا بن والا ہے ساڈی اس سہنے نال لگ گئی ہے ساڈی اس سہنے نال لگ گئی ہے جیڑا تو سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد کوئی سلیگا ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب
حالات کیوں بتائے، کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائے، تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے، ندامت کے پاس کیا ہے، رہے سلامت تمہاری نسبت، رہے سلامت تمہاری نسبت، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت، کہاں کا منصب کہاں کی دولت، قسم خدا کی یہ ہے حقیقت، جنہیں بلایا ہے مصطفیٰ نے، جنہیں بلایا سراج
سر پسر ہے کلا میرا ربی جو سر بسر ہے کلا میرا ربی جو سر بسر ہے کلا میرا ربی خوش بخت ہیں جو اپنے نبی کی محفل سجا رہے ہیں